सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं अशर आलम। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क में ज़िमनी इंतखाब के लिए मैदान सज गया। पोलिंग सुबह 8 से शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगी। लाहौर में 1 कौमी और 4 सूबाई सीटों पर मुकाबला होगा। इंतखाबी सामान की तरसील हो चुकी है। इलेक्शन वाले इलाकों में दफा 144 नाफिज की गई है। लाहौर समेत 13 शहरों में कल मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस भी बंद रहेगी। मजीद जानते हैं लाहौर में 24 न्यूज के नुमाइंदे हसनैन औलख से। हसनैन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर ज़िमनी इंतखाबात की बात की जाए तो मुल्क के तकरीबन 21 हलके हैं जहां पर ये ज़िमनी इंतखाब होने जा रहे हैं, जिसके लिए तमाम तर जो तैयारियां हैं वो मुकम्मल कर ली गई हैं। तमाम जो सियासी पार्टियां थी उनकी जानिब से भरपूर इंतखाबी मुहिम चलाई गई। कल के रोज़ जो इंतखाबी मुहिम थी वो इख्तिताम पजीर हो गई थी। आज वक्फा था। कल जो इलेक्शन है उसके इंतखाब के लिए जो पोलिंग है वो होगी और उसका जो टाइमिंग है वो सुबह लेकर यहाँ पर सुबह 8 से बाद शुरू होगी और 8 के बाद से शाम 5 बजे तक ये जो पोलिंग का अमल है वो जारी रहेगा। और कुछ हसास पोलिंग स्टेशंस हैं। शहर तकरीबन 13 शहर ऐसे हैं जहां पर जो दफ़ा 144 नाफिज है, वहां पर इंटरनेट और मोबाइल सर्विसेज जो हैं वो मुअत्तल रहेंगी। इसी के साथ अगर नाम की बात की जाए तो मरासले के मुताबिक शेखुपुरा, कसूर, डीजी खान, तलागंग, गुजरात, अलीपुर, जफरवाल, बकर, चकवाल, सादकाबाद, अलीपुर चट्ठा, कोट चट्ठा में जो मोबाइल सर्विसेज है वो बंद रहेंगी। अगर लाहौर की स्पेसिफिकली बात की जाए तो टाइमिंग है या दिन भर बंद रहेंगी ये इंटरनेट और मोबाइल फोन सर्विसेज? जो पोलिंग का अमल है जब तक जारी रहेगा ये मोबाइल और इंटरनेट सर्विसेज जो हैं वो मुअत्तल रहेंगी। और अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए ये इकदाम किए गए हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से। इसके साथ जो हसास पोलिंग स्टेशन हैं वहाँ पर जो नफरी है वो भी बढ़ा दी गई है। अगर बात की जाए स्पेसिफिकली लाहौर की तो लाहौर में एक जो नेशनल असम्बली का हल्का है NA 119, इसके साथ 4 जो सूबाई असम्बली के हल्के हैं वहाँ पर जो पोलिंग है उसका अमल जो है वो होगा। अगर बात की जाए कौमी असम्बली का जो हल्का है उनमें NA 119 है जहां से मुस्लिम लीग नून के अली परवेज मलिक हैं। उनके डिफरेंट उम्मीदवार है। बहुत बहुत शुक्रिया हसनैन, आपसे मजीद अपडेट्स हासिल करते रहेंगे। कल ज़िमनी इंतखाब का मैदान सजने जा रहा है। देखना यह होगा कि किसकी होती है हार और कौन जीत का जश्न मनाता है। इंतखाबी सामान की तरसील हो चुकी है। पोलिंग स्टेशन पर कैमरे लग गए हैं। कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया है। पुलिस ने सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। फौज और रेंजर्स भी ड्यूटी देंगे। वजारत दाखिला ने अहकामात जारी कर दिए हैं। मजीद आपको बताएं कि इंतखाबी सामान की तरसील हो चुकी है। इसके मुतालिक हमने आपको अपडेट किया। आगे बढ़ें, दीगर खबरें शामिल करें। पाकिस्तान को मिसाइल प्रोग्राम के लिए आलात फराहमी से मुतालिक आपको अपडेट करेंगे, लेकिन जैसे कि हम बाई इलेक्शन से मुतालिक आपको बता रहे थे कि इंतखाबी सामान की तरसील हो चुकी है और पोलिंग स्टेशन पर कैमरे भी लग चुके हैं। कंट्रोल रूम कायम कर दिया गया है। पुलिस ने सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। फौज और रेंजर्स भी ड्यूटी देंगे। वजारत दाखिला ने अहकामात जारी कर दिए हैं। इलेक्शन वाले इलाकों में दफा 144 नाफिज कर दी गई है। लाहौर समेत 13 शहरों में कल मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस बंद रहेगी। भर के 5 कौमी और 16 सूबाई हल्कों में ज़िमनी इलेक्शन की तैयारियां मुकम्मल। इंतखाबी सामान पोलिंग स्टेशन पर पहुंचा दिया गया। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम। पाक फौज भी ड्यूटी देगी। हसास पोलिंग स्टेशन पर इजाफी नफरी तैनात होगी। सिविल आर्म्ड फोर्सेज और पाक आर्मी के दस्ते क्विक रिस्पॉन्स फोर्स के तौर पर इस्तेमाल होंगे। इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर हुकूमती मंजूरी के बाद वजारत दाखिला ने अहकामात जारी कर दिए। ज़िमनी इलेक्शन के दौरान पंजाब के 13 शहरों में मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस बंद रखने का फैसला। लाहौर, शेखुपुरा, कसूर, डीजी खान, तलागंग, गुजरात, अलीपुर, जफरवाल, भक्कर, चकवाल, सादकाबाद, अलीपुर चट्ठा और कोट चट्ठा में सर्विस बंद रहेगी। पंजाब से 12 सूबाई हल्कों में वोटर्स की तादाद 40,44,552 है। यहाँ 2,601 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए। सिंध में 303 पोलिंग स्टेशन में से 158 हसास हैं। बलूचिस्तान में 354 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए। खैबर पख्तूनख्वा में 14,71,000 वोटर्स के लिए 892 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। 139 को हसास करार दिया गया। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक ज़िमनी इलेक्शन के लिए मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल सेंटर कायम किया गया है जो पोलिंग के दिन और नताइज मौसूल होने तक 24 घंटे काम करेगा। अवामी शिकायत का बर वक्त इजाला किया। मुल्क में ज़िमनी इंतखाब के लिए मैदान सज गया है। कौन जीतेगा और हार किसकी होगी इसके लिए हमें कल तक का इंतजार करना होगा। 5 कौमी और 16 सूबाई हल्के हैं जिसमें फैसला कौम को करना है। पोलिंग सुबह 8 बजे से शुरू होकर बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगी।
صوبائی حلقوں میں پنجاب کے 12 حلقے ہیں، اس کے علاوہ سندھ اور بلوچستان کے 2 حلقے شامل ہیں۔ لاہور میں 1 قومی اور 4 صوبائی سیٹوں پر مقابلہ ہوگا۔ مزید ڈیٹیلز حاصل کرتے ہیں اس نیوز رپورٹ سے۔ ضمنی الیکشن کے لیے میدان سج گیا۔ قومی اسمبلی کے حلقہ NA 8 باجوڑ، NA 44 DI خان، NA 119 لاہور، NA 132 قصور اور NA 196 قمبر شہداد کوٹ میں صبح ری پولنگ ہوگی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق پولنگ کا عمل صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک بغیر کسی وقفے کے جاری رہے گا۔ پنجاب سے 12 صوبائی حلقوں کے ضمنی انتخابات میں 174 امیدوار میدان میں ہیں۔ لاہور کے قومی اسمبلی کے 1 جبکہ صوبائی اسمبلی کے 4 حلقوں میں انتخاب ہوگا۔ قومی اسمبلی کے NA 119 سے علی پرویز اور شہزاد فاروق سمیت 9 امیدوار مد مقابل ہیں، جبکہ PP 147 لیگی امیدوار ملک ریاض اور محمد خان مدنی سمیت 11 امیدوار مد مقابل ہیں۔ PP 149 سے استحکام پاکستان پارٹی کے محمد شعیب صدیقی اور کیسر شہزاد سمیت 14 امیدوار، PP 158 سے لیگی امیدوار چودھری نواز اور سنی اتحاد کونسل کے مونس الہی سمیت 22 امیدوار آمنے سامنے ہیں۔ PP 164 سے لیگی رہنما راشد منہاس اور سنی اتحاد کونسل کے محمد یوسف سمیت 20 امیدوار مد مقابل ہیں۔ خیبر پختونخوا کے 2 صوبائی حلقوں میں 49 امیدوار میدان میں ہیں۔ سندھ میں NA 196 میں 2 امیدوار آمنے سامنے ہیں۔ 4,23,781 ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ بلیٹن میں دیگر خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان کو میزائل پروگرام کے لیے آلات فراہمی کا الزام۔ امریکہ نے 4 غیر ملکی کمپنیز پر پابندی لگا دی ہے۔ چین کی 3 اور بیلاروس کی 1 کمپنی شامل ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے کہ امریکہ نے چین اور بیلاروس کی کمپنیز پر پابندیاں بغیر ثبوت کے لگائیں۔ پابندیاں ماضی میں بھی بغیر ثبوت ہی لگائی گئیں۔ پاکستان برآمدی کنٹرول کے سیاسی استعمال کو مسترد کرتا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان کو بیلسٹک میزائلوں کے پرزے فراہم کرنے کا الزام۔ امریکہ نے چین بیلاروس کی 4 کمپنیوں پر پابندیاں عائد کر دیں۔ امریکہ نے چین بیلاروس کی کمپنیوں پر پابندیاں بغیر ثبوت کے لگائیں۔ پاکستان کا رد عمل۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے، ہم امریکہ کے اقدامات کی تفصیلات سے آگاہ نہیں۔ اس وقت بھی یہ اشیاء کسی کنٹرول لسٹ میں نہیں تھیں، لیکن انہیں حساس سمجھا جاتا تھا۔ پابندیاں محض شک کی بنیاد پر لگائی گئیں۔ امریکہ نے پاکستان میزائل پروگرام سے منسلک کمپنیوں پر پابندیاں ماضی میں بھی بغیر ثبوت لگائیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے مزید کہا کہ پاکستان نے کئی بار نشاندہی کی ہے کہ ایسی اشیاء کے جائز تجارتی استعمال ہوتے ہیں۔ برآمدی کنٹرول کے منمانے اطلاق سے گریز کرنا ضروری ہے۔ پاکستان برآمدی کنٹرول کے سیاسی استعمال کو مسترد کرتا ہے۔ اداروں کے کنٹرول کے دعوے دار نے متعدد ملکوں کو جدید فوجی ٹیکنالوجی کے لائسنس میں استثنا دیا، جس سے خطے اور عالمی امن و سلامتی کو خطرات لاحق ہوئے۔ ٹیکنالوجی تک رسائی کو یقینی بنانے کے لیے فریقین کے درمیان بات چیت کی ضرورت ہے۔ پاکستان ہمیشہ سے طریقہ کار پر بات کرنے کے لیے تیار ہے۔ بانی PTI کا بشرا بی بی کو زہر دینے کا دعویٰ غلط نکلا۔ ڈاکٹرز نے بشرا بی بی کی رپورٹس کلیئر قرار دے دی، انہیں صرف معدے کا معمولی مسئلہ ہے۔ عدالتی حکم پر بشرا بی بی کا الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں طبی معائنہ کروایا گیا۔ طبی معائنہ شوکت خانم کے ڈاکٹر عاصم یوسف کی سربراہی میں کیا گیا۔ بشرا بی بی نے خون کا ٹیسٹ دینے سے انکار کیا۔ بشرا بی بی کی صحت تسلی بخش قرار۔ بانی PTI کا بشرا بی بی کو زہر دیے جانے کا دعویٰ جھوٹا نکلا۔ عدالتی حکم پر بشرا بی بی کا اسلام آباد کے نجی ہاسپٹل میں طبی معائنہ ہوا۔ ٹیسٹ کے لیے 4 ڈاکٹرز پر مشتمل ٹیم تھی۔ شوکت خانم سے ڈاکٹر عاصم یوسف چیک اپ ٹیم کے سپروائزر تھے۔ ڈاکٹر مسلم عتیق اور ڈاکٹر عامر میڈیکل ٹیم میں شامل تھے۔ اسپتال ذرائع کے مطابق بشرا بی بی نے بلڈ ٹیسٹ کرانے سے انکار کیا اور خون کا نمونہ نہیں دیا۔ بشرا بی بی کی ECG اور الٹراساؤنڈ بھی نارمل ہے۔ انڈوسکوپی بھی نارمل ہے۔ انڈوسکوپی کی بایوپسی رپورٹ 5 سے 7 دنوں میں آئے گی۔ ذرائع کے مطابق ڈاکٹرز نے تمام رپورٹس کلیئر قرار دی ہیں۔ بشرا بی بی کو گیسٹرو کا معمولی مسئلہ ہے۔ ہاسپٹل ذرائع نے بتایا کہ بشرا بی بی کی جانب سے بلڈ سیمپل نہ دینے کا معاملہ حتمی رپورٹ میں تحریر کیا جائے گا۔ میڈیکل رپورٹس ڈاکٹر عاصم، جیل سپرنٹینڈنٹ اور پیمز ہاسپٹل کو فراہم کی جائیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے فلسطینی سفیر احمد جواد امین ربیعی نے ملاقات کی۔ ملاقات میں MNA آصفہ بھٹو زرداری بھی موجود تھیں۔ ملاقات میں پاک فلسطین تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا، غزہ میں صہیونی ریاست کے مظالم سے پوری انسانیت کا سر شرم سے جھک گیا ہے۔ ہمارے دل فلسطینیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ مسئلہ فلسطین کے حوالے سے پورا پاکستان ایک ہے۔ فلسطینی سفیر نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اور یاسر عرفات کی یادگار تصویر کا فریم بھی پیش کیا۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ جعلی حکومت چلنے نہیں دیں گے، تحریک کو اب کوئی نہیں روک سکتا۔ JUI کے سربراہ نے بشین میں جلسے سے خطاب میں یہ بھی کہا کہ اس بار اسمبلیاں بیچی اور خریدی گئی ہیں، ملک قائم رکھنے میں ہمارا کردار اہم ہے۔
بلوچستان سے اٹھی تحریک دیگر صوبوں میں بھی پھیلے گی۔ نواز شریف سے کہا آپ کو غلط راستے پر ڈال دیا گیا ہے۔ اس کو سربلند رکھنا ہے، تحریک جاری رکھنی ہے اور اس پرچم کے تلے انشاءاللہ ہماری یہ تحریک آگے بڑھے گی۔ اور آج جو عوامی اسمبلی یہاں ہے، عوام زیادہ ہو گئے ہیں، میدان تنگ نظر آ رہا ہے۔ بلوچستان کی سرزمین سے اب یہ تحریک اٹھی ہے، یہ تحریک بڑھے گی، کراچی تک جائے گی، خیبر پختونخوا تک جائے گی، پنجاب تک جائے گی، اور انشاءاللہ العزیز پورے ملک کو اٹھائیں گے اور ان جعلی حکمرانوں کو حکومت کرنے نہیں دیں گے، کیونکہ حکومت کرنا ان کا حق نہیں بنتا۔ یہ بتاؤ بلوچستان اسمبلی کتنے پہ خریدی گئی؟ کتنے ارب؟ 1 ارب اور 2 ارب کی بات نہیں کر رہا، 5 ارب اور 10 ارب کی بات نہیں کر رہا۔ شرجیل انعام میمن نے بانی پی ٹی آئی پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ نفرت کی سیاست کرنے والے جیل میں ہیں۔ 9 مئی کو پی ٹی آئی غنڈوں نے بانی کے کہنے پر بسیں جلائیں، شہداء کی یادگاروں کو بھی نہیں بخشا۔ میرپور خاص میں پیپلز بس سروس سے افتتاح کرتے ہوئے شرجیل انعام میمن نے یہ بھی کہا کہ ہر ضلع میں بس سروس شروع کریں گے۔ پشاور بی آر ٹی میں 7 ارب روپے کی کرپشن ہوئی۔ شرجیل میمن نے کہا کہ ہمارے منصوبوں میں شفافیت ملے گی، 10 نکاتی ایجنڈا پورا کریں گے۔ آپ کی ہے، یہ آپ کے ٹیکس کے پیسے سے بسیں آئی ہوئی ہیں، اس کی حفاظت اس طرح کرنی ہے جس طرح آپ اپنے گھر کی حفاظت کرتے ہیں۔ پیپلز پارٹی غریب عوام کے ووٹوں سے چن کے آتی ہے، پیپلز پارٹی کسی بیک ڈور ذریعے سے چن کے نہیں آتی۔ محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب کے کہنے پہ 21 لاکھ گھر بنائے جا رہے ہیں سندھ میں سیلاب متاثرین کے لیے۔ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی پرائورٹی یہی ہے کہ ہر حال میں ہر علاقے میں جتنا بھی پسماندہ علاقہ ہے اس میں کام ہو، اور اس کی صرف کہنے کی حد تک نہیں ہے، اگر مثال دیکھنی تو آپ کے پڑوس میں ہی ہے۔ جا کے دیکھ لو آج ننگر پارکر کو، جا کے دیکھ لو آج مٹھی کو، جا کے دیکھ لو اسلام کوٹ کو۔ گالی کا جواب گالی سے نہیں دینا ہوگا۔ 9 مئی کو جو تاریخ کا بدترین دن تھا، اس میں یہ جو عوام کے لیے لائی گئی بسیں ہیں، پی ٹی آئی کے گنڈوں نے ایمبولینس سے جلائی، پی ٹی آئی کے گنڈوں نے دفاتر جلائے، شہداء کے جو مونیومنٹ سے ان کو آگ لگائی، جناح ہاؤس قائد محمد علی جناح کا گھر لاہور اور اس کو آگ لگائی، اور ان پیپلز بس سروس کو بھی کراچی میں آگ لگایا ان گنڈوں نے پی ٹی آئی کے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم کی ملاقات ہوئی۔ محسن نقوی نے وزارت داخلہ آمد پر ایرانی سفیر کا خیر مقدم کیا۔ ملاقات میں ایرانی صدر کے دورہ پاکستان کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ ایرانی صدر کے دورے کے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ ایرانی سفیر نے محسن نقوی کو وزیر داخلہ کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی اور نگران وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے کارکردگی کو بھی سراہا۔ ایرانی سفیر نے کہا کہ آپ نے وزارت اعلیٰ کے دور میں عوامی منصوبوں کو انتہائی غیر معمولی رفتار سے مکمل کرایا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا علاقائی صورتحال کے تناظر میں ایرانی صدر کا دورہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ دورہ دو طرفہ تعلقات کے فروغ میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ دہشت گردی اور دیگر چیلنجز کے حل کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم کی ملاقات کے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ محسن نقوی نے وزارت داخلہ آمد پر ایرانی سفیر کا خیر مقدم کیا۔ ملاقات میں ایرانی صدر کے دورہ پاکستان کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ ایرانی صدر کے دورے کے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے حوالے سے بات چیت ہوئی۔ ایرانی سفیر نے محسن نقوی کو وزیر داخلہ کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے واشنگٹن میں چینی ٹیلی ویژن CGTN کو انٹرویو دیا اور کہا کہ سی پیک چین کی طرف سے شاندار اور مثالی منصوبہ ہے۔ چین نے ہمیشہ پاکستان کی ترقی میں بھرپور ساتھ دیا ہے۔ ملک میں معاشی استحکام کے لیے اصلاحاتی ایجنڈے پر گامزن ہے۔ ٹیکس نیٹ کو بڑھانے پر توجہ مرکوز ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ نے مزید کہا کہ IMF سمیت دیگر عالمی مالیاتی اداروں کے ساتھ بات چیت مثبت رہی۔ موسمیاتی تبدیلی، ڈیجیٹائزیشن، تعلیم اور صحت پر خصوصی توجہ دینی ہوگی۔ مختلف عالمی اداروں کے ساتھ مل کر متعدد منصوبوں پر کام کر رہے ہیں۔
बुलेटिन में अपोजिशन लीडर का बयान शामिल करते हैं, जिनका कहना है कि बैसाखियों पर बनने वाली हुकूमत ज्यादा देर नहीं चल सकती। उमर अयूब कहते हैं लंदन प्लान के बाद पाकिस्तान में कारोबार 90% कम हो चुका है। मंडी बहाउद्दीन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर अयूब का कहना था कि ज़िमनी इलेक्शन में धांधली की कोशिश के बावजूद हम सीटें जीतेंगे। जो फॉर्म 47 की वजह से ये कठपुतली हुकूमत आई है, जो बैसाखियों पे वजीर आजम बना है, ये हुकूमत ज्यादा देर चल नहीं सकती। कारोबार देख लें, किसी भी यहाँ पे आप मंडी में चले जाए, मंडी बहाउद्दीन में चले जाए, आप गुजरांवाला, GT रोड, मोटरवे, जहाँ पे भी पूरे पंजाब में चले जाए, हर जगह पे कारोबार जो है वो ठप हो चुका है। ये लंदन प्लान बनाया था, उसके बाद 90% कारोबार में अभी कमी हुई है जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हुई है। क्रिकेट अपडेट्स आपसे शेयर करें। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का दूसरा T20 मैच जारी है। कीवीज ने शाहीनों को जीत के लिए 91 रन का हदफ दे दिया है और पाकिस्तान ने 2 विकेटों के नुकसान पर 41 रन बना भी लिए हैं। इससे पहले शाहीनों ने पहले बॉलिंग करते हुए कीवीज को दबोच लिया। मेहमान खिलाड़ी जमकर ना खेल सके। पाकिस्तान का स्कोर 2 खिलाड़ियों के नुकसान पर 41 रन है। तहरीक इंसाफ ने अपने मनपसंद डॉक्टर से बुशरा बीबी का मेडिकल चेकअप कराने के बावजूद रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया है। तर्जुमान तहरीक इंसाफ का कहना है बुशरा बीबी का तिब्बी मुआयना डॉक्टर आसिम की मौजूदगी में किया गया। बुशरा बीबी के मैदे में जख्म नुमाया है। बुशरा बीबी की सेहत संगीन खतरात का शिकार है। अदालत आलिया बुशरा बीबी की सजा मुअत्तल करे। बुशरा बीबी की रिहाई के अहकामात दिए जाएं। PTI ने अपने मनपसंद डॉक्टर से बुशरा बीबी का मेडिकल चेकअप कराने के बावजूद भी इस रिपोर्ट को मुस्तरद किया है और तर्जुमान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बयान आया है कि बुशरा बीबी का तिब्बी मुआयना डॉक्टर आसिम की मौजूदगी में किया गया। बुशरा बीबी के मैदे में जख्म नुमाया है। आपको बताएंगे गजा में इस्राइली फोर्सेस की दहशतगर्दी जारी है। 7 अक्टूबर से जारी हमलों में शहदा की मजमूई तादाद बढ़कर 34,000 से भी ज़्यादा हो चुकी है। 77,000 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हैं। मकबूजा मगरबी किनारे के शहर तुलकरम में इस्राइली फोर्सेस की कार्रवाई दूसरे रोज़ भी जारी रही। नूर शम्स कैंप में फायरिंग करके दर्जनों फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। इस्राइली फ़ौज ने रफ़ा में ज़मीनी हमले के लिए कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी हैं। इस्राइली फ़ौज ने बेघर फ़लस्तीनियों को रफ़ा से बेदखल करने के बाद हमले का प्लान बना लिया है।